دوستو جلال چند صاحب جی محفل نمبر 115 ترتیب دنیا آیا وانجے لائے نمی اصا سا تامن آئے عبدالعزیز جی شک جو ساکار آئے محمد قاسم لگاری جن جو نمی اصا کلام بدنا سی شاعر شمن جو تو مہنجو گالیوں کو یاد پاون دیوں جلال صاحب ذکر کرے تو تا چھنے کا فرماش تھی آئے کلام جی اصا چھنے بابت معلومات ورتی آئے نوشر فروز کا غلام سرور پولیس وارن کو تو انہوں نے بتایا تو اگ میں جی شادیوں تھیں ہوئیں ان 15 ڈی اگ میں تیاری تھی ہوئی شادی کا 4 ڈی اگ میں وہ چھپر ٹھایا وینا ہوا چھو تو سادو زمانہ ان وقت میں شامیانہ جن کے ٹینٹ چوں ان وقت نہ ہوا چھپر ٹھایا وینا ہوا شادی میں ڈی رات بت ہوں ہو تو ان رات ان چھنے مو چھپر مو جلال صاحب کی فرمائش تھی جن جی جلال صاحب چھو ادے جو نالو مجھے نتھو ہو جائے پہ پر ہی کلام زبردست گایا اتن ان کلام میں جے ایک مصرے میں گرگلی بھی ہڑن تھا پہ یہ اصا بھی پہ بھیرو بدھو ہے اواں بھی بدھو امید اواں کے پسند ہی دو جے پسند اچے یہ معلومات کلام بابت کمنٹس پانا ضرور موکلندا اسنجو چینل سبسکرائب کندا واٹس اپ گروپن میں دوستن میں ویڈیو لائک کندا عبدالعزیز چاچڑ مہربانی جگ دنیا وچ یار گھنے او او اللہ اساں دے کو دل جا دے سو شکر کہ تو سے تسا اپنی دل آپ چاہتی اساں لکھ احسان منے سو غلام فرید کوڑے یار کنوں من سچا یار کرے بس و یار اسا سمجھ گیو سے او اللہ تسا اگلی یار نہ رہو ہس کے دلڑی کھسک دھووے تسا بے پرواہ تھی گئو ہت اگے پے چچلا دے دجا ڈھونڈ ڈلے دے پیو غلام فریدن دی بے کس جدڑی کدا ظلم کریندے پیو یار نہ اساں کو یار کریندے او اللہ وسا زوری یار بنے دے یار نوسا کو یاد کرے دے اس ہر دم یاد کرے خبر ہوندی انہاں بے قدریاں دی واوا او اللہ اسا دلڑی مود نہ لے دے آنکھ غلام فریدا یار تے اسا تے بھال کرے اسا سر دی سکا کر دیندے اوار چھنے ما فرماشا یا ور نالو تو مکھے نے کون تو جے کلام رہا تو آس تے تو اگ میں کے کے کی دی محبت دی خبر نہ ہوندی اجڑا کر کے کے چھڑے ویندا کو قدر کو نو سچ برابر جتھوں موجو گا نو پو یاد پوندے یاد پو جد ہوں کدی دو یار جدو
Yeah.